ہم باتل کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہوں میں جھوٹ چھوڑنے کو تیار نہیں ہوں اللہ تعالیٰ نے منع کیا کہ مزاق میں بھی جھوٹ مت بولو اور ہم جھوٹ ہم اتنا جھوٹ بولتے ہیں کہ ہمیں خود احساس نہیں ہوتا کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں اس کو ہم مسلحت کا لبادہ ہم نے پہنا ہوا ہے کہ مسلحت ایسی ہے نہیں آپ کو کیا ضرورت ہے مسلحت کی کوئی کوئی, کوئی آپ کو زبا کر رہا ہے مسئلہ ہے تو ہم نے کیا کہ اگر میں نے سچ بول دیا تو اس میں میری عزت چلی جائے گی اس میں میں لوگوں کی نظروں سے گر جاؤں گی تو اب میں نے غلطی کی ہے میں تو اس کو چھپانے کے لیے میں جھوٹ پہ جھوٹ جھوٹ پہ جھوٹ جھوٹ پہ جھوٹ جھوٹ پہ جھوٹ اور پھر میری عادت بن جاتی ہے جھوٹ تو اللہ تعالیٰ نے مجھے منع کیا ہے مجھے اللہ کو اگر میں نہیں سنوں گی اللہ کو میں نہیں جانوں گی اللہ کی مرضی کو نہیں پہچانوں گی تو میں مسلمان میں مومن باقی نہیں رہ سکتی میں مسلمان باقی نہیں رہ سکتی میں مسلمان سے منافق کے دائرے میں آ جاؤں گی تو منافقت سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ میں اپنے طرز عمل کو صحیح کروں اپنی زبان کو اپنی سوچ کو اپنی نیت کو ہر چیز کو صحیح کروں نہیں تو بہت قبر بہت سخص ہے اللہ کا عذاب بہت سخت ہے اور اللہ تعالیٰ کھول کھول کے چیزیں بتا رہا ہے وہاں ہم کوئی عذر بھی پیش نہیں کر سکتے کہ مجھے معلوم نہیں تھا مجھے کسی نے بتایا نہیں آگے چلتے واقیم الصلاط اچھا. اللہ کہتا ہے نماز کا نظام اب نماز پڑھنے کو نہیں کر رہا نماز پڑھنا ہوتا تو عد السلاد کہتے ہیں یہاں واقیم الصلاط نماز کا نظام اب نظام. نماز کا نظام کیا ہے سب سے پہلے نیت ہے پھر اس کے بعد باجماعت ہے پھر اس کے بعد پاکی ہے اخلاق کی پاکی جگہ کی پاکی ہر چیز ڈسپلن ہے ہمدردی ہے آجزی ہے یونٹی ہے یہ تمام چیزیں نماز کے ہوتی ہے یہ تمام چیزیں کے گرد یہ نماز کا پورا نظام گھومتا ہے اگر میں گھر میں نماز پڑھوں تو وہ عورتوں کا نہیں مردوں کا مسجد میں جانا ضروری ہے وہ گھر میں نماز پڑھنے کی ان کو اجازت نہیں ہے کسی صورت ہاں اگر لاچار ہے مجبور ہیں تو وہ گھر میں نماز پڑھ سکتے ہیں لیکن اجازت نہیں ہے گھر میں نماز پڑھنے کی پھر جگہ کی پاکی کی. امام کی اطاعت امام اگر وہ ایک دفعہ اب پہلے تو امام دیکھ بھال کے کر کے امام مقرر کرنا چاہیے اگر مقرر ہو گیا اور اس میں کوئی ایسی خامیاں ہیں جو امامت کے قابل نہیں تھی لیکن اب اب اس اس کی مخالفت نہیں ہو سکتی اب اس امام کے پیچھے نماز پڑھنی ہوگی اور اب الزکاة زکات زکات کا نظام جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے وہ زکاة ہے یہ وہ زکاة ہے ڈھائی فیصد والی یہ نظام ہے ورکو مار راکین اور رکو کرنے والوں کے ساتھ رکو کرو یعنی اطاعت جو کر رہے ہیں اللہ کے اللہ کے بندے جو اطاعت ہیں ان کے ساتھ ہو جاؤ ان کے ساتھ شامل ہو جاؤ رکو کا مطلب ایک تو یہ نماز کا رکو ہے لیکن ویسے بھی رکو کا مطلب جھک جانا اللہ کے آگے جھک جانا اللہ کے آگے سلنڈر کر لینا تو یہ اللہ تعالیٰ پھر مجھے کہہ رہا ہے کہ رکو والوں کی طرح تم بھی رکو کرو جیسے صحابہ نے اطاعت کی ولی جو اللہ کا دوست ہوتا ہے جیسے وہ اطاعت کرتا ہے اسی طرح جب بھی اللہ کی اطاعت کرنے کا حکم ہے اور ان کے ساتھ ان کی صحبت میں بیٹھنے کا حکم ہے تو ہماری مسلمان جو ہم اپنے کو مسلمان کہتے ہیں تو جب ہی ہم صحیح معنوں میں مسلمان کہلائیں گے نہیں تو ہم صرف نام کے مسلمان ہیں ہمیں کوشش کرنے چاہیے کہ ہم ان نکتوں کو سمجھیں اور اس کے مطابق عمل کریں اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے ربنا رب نعت نا اللہ دنیا صنت و فلاقرت صنطہ